توحید کے عباس توحید کے ہمراز کا ہمراز عباس توحید ہمراز کا ہمراز او آغاز سے پہلے کہیں عباس کا آغاز قرآن قرآن جب حسین بنا دین بن گیا قرآن جب حسین بنا دین بن گیا عباس اس میں سورۃ یاسین بن گیا قرآن جب حسین بنا دین بن گیا عباس اس میں سورۃ یاسین سورج کے پاس ہے شب تاریخ کا علاج بھجن سورج کے پاس ہے شب تاریخ کا علاج موجوں کی زندگی ہے سمندر کے ہاتھ میں خیر ہو گیا آپ کے کیا کہنے سورج کے پاس ہے شب تاریخ کا علاج موجوں کی زندگی ہے سمندر کے ہاتھ میں اگر ہے کوئی یزید تو ٹکرا کے دیکھ لے عباس کا عالم ہے کلندر کے ہاتھ میں جھکتے ہیں جہاں شاہی تیرا واسطہ جھکتے ہیں جہاں شاہی تیرا واسطہ جھکتے ہیں جہاں شاہی تیرا واسطہ عباس پھر ایسا دنیا میں در کہاں عباس پھر دنیا میں بھر کہاں جھکتے ہیں جہاں شاہی تیرا واسطہ عباس پھر درسا دنیا میں بھر کہاں جھکتے ہیں جہاں شاہی تیرا واسطہ عباس پھر درسا دنیا میں بھر کہاں عباس پھر دنیا میں
پھر سے میں آ گیا ہوں کہ